बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुसला मलिक। नाज़रीन, मुझे याद पड़ता है कई साल पहले एक बार मैं एक गोश्त की दुकान पे गोश्त ख़रीद रहा था, तो एक साहब आए, मुझे स्टेट हुआ करते थे। उन्होंने आते ही उस कसाई को, जो कसाब था, उसको पूछा रेट लिस्ट कहाँ पे है, और जो रेट पे वो बेच रहा था गोश्त, उसको उस पर उन्होंने जुर्माना आयद कर दिया। तो मैंने उस दुकानदार से पूछा कि जनाब, आपको इतना हैवी जुर्माना कर दिया गया है, आप इस रेट्स की जो हुकूमत ने आपको दिए हुए हैं इसकी पाबंदी क्यों नहीं करते? तो उन्होंने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा। उसने कहा, जी आप फ़िक्र ना करें, अभी ड्यूटी ख़त्म होगी, ये मजिस्ट्रेट साहब मेरे पास तशरीफ़ लाएंगे और जिस कीमत पे मैं आपको गोश्त दे रहा हूँ, इसी कीमत से ये गोश्त ख़रीद कर अपने घर लेकर जाएंगे। यानी गोया उनको भी एहसास है कि जो गोश्त की कीमत असल है वो होनी क्या चाहिए। लेकिन बाबू जो होते हैं ना, इन्हें हर दौर में हुकूमत को इतना बेवकूफ़ बनाते हैं, हुकूमत को जनाब बड़ी बड़ी रिपोर्ट्स पेश करते हैं, और हर हुकूमत के लिए मसाइल खड़ा करने वाली ये अफसरशाही होती है। ये कहती है जनाब हमने रेट्स तय कर दिए हैं, 25 रुपये किलो फ़लाँ चीज़ अवाम को हम देंगे, ये पूछे बगैर कि जो स्टेक होल्डर है, जो करियाना स्टोर्स हैं, जो गोश्त बेचने वाले हैं, जो पोल्ट्री एसोसिएशन है, जो फ्रूट्स बेचने वाले हैं, और इनके जो बड़े व्यापारी हैं, उनके साथ क्या बैठ के आप ये तय करते हैं कि फ़लाँ चीज़ कितने में आपको पड़ेगी, कितना प्रॉफिट होगा, कितने में बेची जाएगी? ये बात दुरुस्त है कि कहीं ना कहीं नाजायज़ मुनाफाखोरी भी होती है, लेकिन क्या हुकूमतें कीमतें तयन करके उस पर अमल दरामद अगर कराती हैं तो उसमें नुकसान किसका होता है? अवाम को खुश करने के लिए अगर आप अवाम के एक तबके को फ़ायदा पहुंचाते हैं तो दूसरे को आप नाराज़ कर रहे होते हैं। और ये कीमतें मुकर्रर करने के लिए स्टेक होल्डर से आप मशावरत क्यों नहीं करते? ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। और साथ ही जो कीमतें मुकर्रर की जाती हैं, क्या इसके पेश नज़र यही होता है कि जनाब आपने सिर्फ सस्ती चीज़ें देनी है, या क्वालिटी भी आपके पेश नज़र होती है? और हुकूमतें अगर कीमतें मुकर्रर ना करें तो फिर माहौल कैसा हो? इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। मेरे साथ मौजूद हैं हमारे ग़ज़ाई अमूर हैं, एंकर पर्सन हैं, तज़कियाकार हैं जनाब मोहसिन भट्टी साहब। मोहसिन भट्टी साहब आपका बहुत शुक्रिया। मियाँ फैसल मजीद साहब हैं, सदर पंजाब अंजुमन ताजरान सब्ज़ी और फ्रूट एसोसिएशन के। मियाँ साहब आपका बहुत शुक्रिया। हाफ़िज़ आरफ गुजर साहब तशरीफ़ फरमाया, सदर हैं मरकज़ी करियाना एसोसिएशन के पंजाब के। हाफ़िज़ साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। सलमा भट्ट साहबा मशीन है वज़ीर पंजाब की, प्राइस कंट्रोल के हवाले से फूड सेफ्टी एंड कंज्यूमर को जो है वो इसको निगरानी करती हैं। रोज़ाना आप देखते होंगे मुख्तलिफ मार्केट्स में भी जाती हैं, छापे मारती हैं, और जो है वो कीमतों को चेक भी करती हैं कि कहीं ज़्यादा कीमतें वसूल तो नहीं की जा रही। वो भी हमारे साथ मौजूद होंगी। मैं मियाँ फैसल साहब आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहूँगा। मैं ये जो गवर्नमेंट रेट्स तय करती है, आपको एतमाद में लिया जाता है? जी बहुत शुक्रिया मलिक साहब। इसमें जो आज से 20 साल पुराना एक सिस्टम था, उसमें तो स्टेक होल्डर को साथ बिठाया जाता था, एसोसिएशन की स्टैंप भी लगती थी। और दूसरी बात यह है कि स्वाय सूबा पंजाब के खैबर पख्तूनख्वा में जो स्टेक होल्डर है, वहाँ जो एसोसिएशन हैं चिकन की, इसी तरह सब्ज़ी फ्रूट की, उनकी स्टैंप साथ लगाई जाती है। अच्छा। उसकी वजह यह है कि स्टेक होल्डर जो है वो मार्केट में मौजूद है, और हम ऑक्शन करते हैं, सेल करते हैं, लाखों लोगों की नुमाइंदगी हमारे पास है, लेकिन वाहद हमारा सूबा है जहां स्टेक होल्डर को बिल्कुल दीवार के साथ लगा दिया गया। और इसमें आप देखें, ये रेट लिस्ट आपके सामने पड़ी है कि सेक्रेटरी साहिबान के साइन है, कहीं को एसोसिएशन का ना नुमाइंदा शामिल है, ना कोई मशावरत हमारी इसमें शामिल है। जो कीमतें आपने मियाँ साहब लगाई हुई हैं, इस कीमत पे बेचने के आप पाबंद हैं, क्या उसमें आपको अगर प्रॉफिट ना भी हो तब भी आपने बेचनी है? इसमें देखें, ये 4 तरह की रेट लिस्ट निकलती है। एक मंडियों के लिए निकलती है, थोक की, और दूसरी परचून की जो हम मंडी में चलती है। दूसरी ये जो रेट लिस्ट है परचून नरखनामा, वो मलिक साहब इसमें ये दुकानदारों के लिए। तो जो मंडी वाली है उस पे हम पाबंद होते हैं कि मंडी वाली पे हमने वो चीज़ सेल करनी। लेकिन मसाइल इसमें इतने हैं कि केला है, उसकी हम नीलामी करते हैं, हमारी फजर के बाद शुरू होती है नीलामी, ठीक है, लेकिन उसका रेट 3 बजे 4 बजे नीलामी से पहले आ जाता है। तो उसमें आप क्या बेहतरी देते हैं? अगर महंगी नीलामी हुई लेकिन आपने देना सस्ता ही है, एक दिन पहले उसका रेट आ गया। अच्छा,
सिस्टम ही कोई नहीं है, मशवरा ही कोई नहीं है, मशावरत ही नहीं है स्टेक होल्डर के साथ। और आप जितनी देर तक स्टेक होल्डर को इस सिस्टम में नहीं लाएंगे ये मसाइल हल नहीं होंगे। हाफिज साहब, आपका रेट्स जो है वो भी हुकूमत तय कर देती है, दाल इतने की बेची जाएगी, चावल का रेट ये होगा और मसाला जात के रेट्स ये होंगे, मुशावरत करती है हुकूमत आपसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये है कि आपने गोश्त का रेट पूछा था एक कसाब के पास जाके, और उसने कहा था कि यही बाबू मेरे पास आएगा तो पूरे रेटों पे लेगा। ये कब की बात है? 2, 4, 5, 7, 10 साल की होगी। 10-12 साल पहले भी यही मामला थे और आज भी यही मामला है। कोई बाबू मुझे ये बता दे कि घर में दूध किस रेट पे लेता है, गोश्त किस रेट पे लेता है, उसको 100% पता है। पता होने के बावजूद अगर इस सिस्टम को ठीक नहीं कर रहे तो इसका मतलब कि आप बदनीति कर रहे हैं, आप ठीक करना नहीं चाहते। और ये जो रंगबाजी है ना कि दालों के रेट फिक्स कर दें, क्यों फिक्स कर सकते हैं आप? आपकी अपनी दालें 10 अरब रुपए की आप चने की दाल बाहर से मंगवाते, ज़री मुल्क होने के बावजूद। ये शर्म वाली बात है ना। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, ज़राअत को सोचना चाहिए कि आप ज़री मुल्क है तो फिर आप दालें बाहर से क्यों मंगवाते हैं? फिर बाहर से दालें मंगवाते हैं जो इंटरनेशनल रेट होता है, वो आपका रेट नहीं होता। क्या आपकी मर्ज़ी का रेट नहीं होना? जब रेट बाहर से आना है, दालें बाहर से आनी है, अजनास बाहर से आनी है, तो फिर आप किस हिसाब से इसका रेट फिक्स कर सकते हैं? ठीक है। फिर कौन सा तरीका कार है, कौन सा कोई मैकेनिज्म है कि कितना मार्जिन रखना है? बिल्कुल ठीक है। जब आपके पास अपनी चीज़ें है ही नहीं, जहाँ आप मुझे कोई चीज़ प्रोवाइड करवाएं, आप मुझे दाल दें, चने की दाल के मैंने 200 रुपये में दी है, 205 या 210 रुपये रख लें मुशावरत के साथ, ताकि आवाम को रिलीफ दे सकें। लेकिन आपके पास तो दालें हैं ही नहीं, आपके पास सिर्फ डंडा है। आपके पास ये है कि आपने ये रंगबाजी दिखानी अपनी नौकरी पक्की करने के लिए कि हमने आवाम को सस्ती दालें दे दी हैं, लेकिन सस्ती दालें हैं कहाँ? जब मैकेनिज्म नहीं होगा फिर आपकी करोड़ों की गाड़ियों में ये एसी भी जाएंगे, ये डीसी भी जाएंगे। ठीक है। तो सलमा भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद है, मशीर है वज़ीर पंजाब की। सलमा भट्ट साहब, आप बड़ी मुतहरक नज़र आती हैं, मार्केट्स में हम आपको देखते हैं प्राइस कंट्रोल के हवाले से छापे मारे जा रहे होते हैं। पूरे पंजाब के अंदर आपने असिस्टेंट कमिश्नर्स को और जो है मुख्तलिफ अफसरान की ये ड्यूटीज़ लगाई है कि वो कीमतों को कंट्रोल करें। ये स्टेक होल्डर्स जो हैं ख़ास तौर पर, अगर हम करियाना स्टोर्स की बात करें, हम फ्रूट एसोसिएशन की बात करें, हम अगर गोश्त बेचने वालों की बात करें, वो भी आज के हमारे प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। वो कहते हैं जी हुकूमत रेट्स तय कर देती है, उस पर अमल दरामद डंडे से करवाती है, हमारी परचेज उससे कहीं ज़्यादा होती है, हम कैसे बेच पाएँ? आज की मिसाल ले लीजिएगा, 1600 रुपये गवर्नमेंट का रेट है गोश्त का, लेकिन आज मैंने खुद गोश्त खरीदा है 3000 रुपये किलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका नसला भाई। एक्चुअली देखें, हुकूमत के एंड पे दो चीज़ें होती हैं। एक ये होती है कि जब कोई भी चीज़ जो मार्केट में आती है और जिसकी कीमतें जो हैं उनकी जो हुकूमत जब तय करती है तो उसके पीछे डेफिनेटली मैकेनिज्म होता है, और वो मैकेनिज्म यही होता है कि अगर आप कोई हम जो सब्जियां या फल हैं अगर आप उनकी बात करें तो वो टोटल खुद मार्केट कहती है कि डिमांड एंड सप्लाई पे चलती है। तो जाहिर बात है जब डिमांड के मुताबिक सप्लाई हो, किसी की चीज़ की फरावानी हो, तो उसकी कीमतें स्टेबल तो होनी चाहिए ना। तो कीमतों का जो भी तयन हो उसको स्टेबल तो रहना चाहिए ना। तो जब उस स्टेबिलिटी के अंदर आर्टिफिशियल डिस्टॉर्शन लाई जाए तो हुकूमत उसकी मुखालफत करती है, चाहे वो दालें हों, चाहे वो सब्जियां हों, चाहे वो फल हों, चाहे वो गोश्त हो, चाहे वो कोई भी और चीज़ हो, चाहे चिकन का गोश्त हो। और वो उसमें भी बहुत क्लियर है हुकूमत का स्टांस कि हम इसेंशियल कमोडिटीज़ की बात करते हैं। हम लोग एक बहुत छोटी मुख्तसर लिस्ट है जिसकी बात की जाती है कि ये हमारी टॉप प्रायोरिटी होती है। बिलखसूस रमज़ान से पहले आपको पता है पूरी दुनिया में रमज़ान से पहले, ईस्टर से पहले, क्रिसमस से पहले, न्यू ईयर से पहले खाने पीने वाली चीज़ों की जो कीमत है उसकी 30% या 40% ऑफ हो जाती है। वाहिद एक मुल्क है पाकिस्तान जहाँ पे रमज़ान से एक हफ्ता पहले से लेकर दौरान रमज़ान या ग्राम फरोशी जो है वो सर उठा लेती है। और वो सब लोग सोचते हैं कि 11 महीने एक तरफ, लेकिन इसे एक महीने में पूरे 11 महीने का मुनाफा कमाना है। और होर्डिंग इतनी की जाती है एसेंशियल कमोडिटीज़ की, हमने कुछ 550 से ज़ायद होर्डिंग के पॉइंट्स वागुज़ार कराए एसेंशियल कमोडिटी के सिर्फ गुज़श्ता ये कोई 3 से 4 हफ्तों के अंदर। और उसके अलावा ये होता है कि जो मार्केट के अंदर प्राइसेस जो 1 फरवरी को फॉर एग्जांपल चल रही थी या 5 फरवरी को या 10 फरवरी को, अगर वही रमज़ान में कंटिन्यू रहती है तो कोई नहीं पकड़ता जाके, कोई ऐसा नहीं करता कि जाके कोई डंडे मारता है या कोई डंडा चलाता है। जब वही चीज़ उसकी सप्लाई भी वही है, डिमांड भी है और चीज़ें मौजूद भी हैं, अवेलेबल भी हैं, आप जब भी एसेंशियल कमोडिटी की डिमांड मौजूद है और आप उसकी सप्लाई रोक लें और तो वो होर्डिंग के जुमरे में आता है। तो फिर आप होर्डिंग के मद में आएंगे, आप होर्डिंग के जद में होर्डिंग एक्ट एक्टिव होगा और आप पकड़े जाएंगे।
اور دوسری لیکن جانب یہ ہے کہ اگر آپ یہ بات ٹھیک ہے آپ کی، چھاپے مارے جانے چاہیے، پکڑے جانے چاہیے، کوئی ذخیرہ اندوزی نہ کرے، لیکن بعض چیزیں ایسی ہیں، جیسے میں نے گوشت کی مثال آپ کو دی، وہ ایک بندے کو کاسٹ نہیں کرتا گوشت 1600 روپے، وہی سرکاری افسران جرمانہ کر دیتے ہیں، لیکن بعد میں جا کے مہنگا خود دے دیتے ہیں۔ 1600 روپے پہ کوئی جرمانہ نہیں کرتا. ہماری جو چیزیں کچھ کموڈیٹیز سپریسڈ ہیں جو ہمیں پتا ہے اس کا، اور ہم نے وہ آئیڈینٹیفائی کر رکھی ہیں، اور اس کے اوپر ہم لوگ مارکیٹ کا جو ریشنل ریٹ ہے جو اس کی اوپر جو زیادتی کرتا ہے نا، اب مثال کے طور پہ اگر آپ 3000 روپے کا گوشت کہہ رہے ہیں اور اگر وہ مارکیٹ میں 2400-2500 روپے کا چل رہا تھا رمضان سے پہلے، اور رمضان آتے ہی ایسا کیا ہو گیا اس گوشت کو کہ وہ 3000 کا ہو گیا، تو پھر تو وہ گرام فروشی میں آئے گا. لیکن اگر ایک کموڈیٹی ہے، کوئی بھی سبزی، دال یا کیلے، سیب، کوئی چیز بھی جو ہے، گوشت بھی، چکن کا گوشت اب آپ کے سامنے اگزامپل ہے، چکن کا گوشت جو ہے بہت بڑی مثال ہے. پچھلے رمضان میں اس کی بہت شارٹیج تھی اور بہت ہائی ریٹ تھا. اس دفعہ آپ نے کوئی ہیو اینڈ کرائی نہیں سنا، کیونکہ اس کی سپلائی سٹیبل ہے. تو سپلائی سٹیبل ہے تو اس کی پرائس سٹیبل رہی ہے. اگر رمضان کے اندر ہم دیکھتے ہیں اچانک کہ جو 480، 460 اور 470 اور 500 تک روپے والا جو مرغی کا گوشت ہے، اگر وہ اس وقت 600 روپے کر دیں، پولٹری والے اس کی قیمت نکال دیں، تو پھر وہ گراں فروشی ہے نا، پھر وہ زیادتی ہے، کیونکہ سپلائی موجود ہے. تو جب بھی حکومت کو اس بات کا بہت اچھی طرح ادراک ہوتا ہے کہ کون سی چیزیں مارکیٹ کے اندر کس ریٹ پہ چل رہی تھی. اب 1 فروری سے تو میں خود ہر چیز کا ریٹ جو ہے صبح اٹھ کے سب سے پہلے ہر چیز کی آکشن کا ریٹ منڈیوں کے اندر اور پھر مارکیٹ میں کیا ریٹ ہے اس کو نوٹ کرتی رہی ہوں. اور ابھی بھی مارکیٹ کے اندر آپ دیکھیں، ہم بہت سارے شہروں میں میں ہر ضلع میں جا رہی تھی. ابھی میں سرگودا میں تھی، ننکانہ صاحب میں تھی، صبح میں شیخو پورہ میں تھی، کل میں سرگودا میں تھی، چنیوٹ میں گئی، میں فیصل آباد گئی، لاہور کے اندر گھومی. اب وہاں پہ مختلف بازار تھے. اب ہوتا ہے کہ اوپن مارکیٹس کے اندر جا کر ہم 100 تقریباً جو ہمارا بائر ہے، کنزیومر ہے، اس کو میں پوچھتی ہوں، جنہوں نے تھیلے پکڑے ہوتے ہیں، شاپنگ کر کے جا رہے ہوتے ہیں. جن بازاروں میں اوپن مارکیٹ میں بھی وہ ہمیں یہ بات کہتے ہیں کہ جی ہمیں ان قیمتوں کی مطابقت کے ساتھ چیزیں مل رہی ہیں جو منڈیوں میں اور جو ریٹ چل رہے تھے. ہم ان کو کچھ نہیں کہتے اوپن مارکیٹ کے اندر بھی. لیکن جہاں کہیں ہمیں شکایت ملتی ہے کنزیومر سے کہ مثال کے طور پہ اگر 250 روپے کا اس وقت کیلا ہے جو، اور 250 سے 280 روپے کا جو پریمیم کوالٹی کا ہے، اور جو مڈل کوالٹی کا ہے جو کہ رمضان میں بہت ضرورت ہوتی ہے، کیلے سب استعمال کرتے ہیں فروٹ چاٹ کے لیے، اور اگر 150 سے 200 روپے کا ہے تو ہم اس کو کچھ بھی نہیں کہہ رہے. جو پھر اب 350 روپے کا، 350 روپے کا کیلا دے رہا ہے تو وہ تو پھر پکڑا جائے گا، اس کا پکڑا جانا حق بنتا ہے. کیونکہ دیکھیں یہ اس رمضان کے اندر ٹو بی آنیسٹ جو بھی شہریوں کی کو رمضان کے اندر ان کی گروسری کے اوپر بوجھ ڈالے گا، شہریوں کے لیے دقت پیدا کرنے کی کوشش کرے گا، وہ خود مشکل کا شکار ہوگا اور وہ خود دقت کا شکار ہوگا. یہ بہت دو ٹوک سٹانس اور ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. ٹھیک ہے، میں آتا ہوں آپ کی طرف. سلمان بٹ صاحب، محسن بھٹی صاحب، آپ نے سلمان بٹ صاحب کی بھی باتیں بھی سنی اور آپ نے جو ہے میاں فیصل صاحب اور عارف گجر صاحب کو بھی سنا. ہمارا یہ مسئلہ رہتا ہے کہ گراں فروشی کی اگر بات کی جائے، ہولڈنگ کی بات کی جائے، یہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہوتی ہے، لیکن گلے شکوے دکانداروں کی بھی ہوتے ہیں جی کہ ہمارے اوپر مسلط کیے گئے ریٹس ہماری قوت خرید سے جو ہے وہ کہیں کم ہوتے ہیں، اس لیے ہم بیچ نہیں پاتے، کوالٹی کمپرومائز ہوتی ہے. آپ نے ماشاء اللہ اس فیلڈ میں بہت کام کیا. ہمارے ہاں یہ ریٹس مقرر کرنا حکومت کا کام ہی ہونا چاہیے. ملک صاحب بہت بہت شکریہ. دیکھیے، حکومت کا کام یہاں پہ اس صورت میں بنتا ہے، حکومت ایک ریگولیٹر ہے. فیصل صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ یہاں پہ بولی ہوتی ہے اور سارا انہوں نے نظام بتایا. لیکن مجھے ایک بات بتائیں ملک صاحب کہ اگر یہاں پہ حکومت موجود نہ ہو اور وہاں پر ٹرک آئیں، کسی چاہے وہ کبھی کسی گرمیوں میں لیمن کیوں، سردیوں میں کیلے کیوں، سیب کیوں، اگر وہ ٹرک آتے ہیں اور آ کے وہ راتوں رات کولڈ سٹور میں شفٹ ہو جاتے ہیں اور اپنی مرضی سے ملی بھگت کر کے ریٹ نکالا جائے، تو پھر اس کو کیا زیادتی کہا جائے گا؟ یقیناً نہیں کہا جائے گا. تو یہاں پر حکومت کا بطور ریگولیٹر موجود ہونا بہت ضروری ہے، جو اپنے سامنے شفاف بولی کروائے. اور جب شفاف بولی ہوگی اور وہ بولی جو ہے اس کے اوپر 10-15% کا ریٹیل کا مارجن رکھ کے تو وہ اس کا ریٹیل میں بیچ دیا جائے گا، اس کی ریٹ لسٹ نکل جائے گی. یہ تو سسٹم ہے بہت اچھا. اسی طرح ہی اب آگے آ جائیے، ہم اگر پولٹری کی بات کریں تو پولٹری میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کو جو ہمارا مسابقتی کمیشن ہے، کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان، اس نے 50 ملین کا فائن کیا تھا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کارٹلائزیشن کی تھی. کارٹلائزیشن کیا کی تھی کہ سارے جو پولٹری ایسوسی ایشن کے ممبران ہیں ان کے لیے یہ ضروری ہو گیا تھا کہ انہوں نے اس ریٹ کی پابندی کرنی ہے جو ان کی ایسوسی ایشن نے اناؤنس کرنا ہے. اب اس کو اگر کسی پولٹری فارمر کو
कोई सस्ता वाला खाता है, वो सस्ता देना चाहता है तो वो सस्ता नहीं दे सकता। अब यहाँ पे ये उसको पाबंद करते हैं कि जी आपने इससे कम रेट पे अगर किया तो हम आपको एसोसिएशन का मेंबर ही नहीं बनाएंगे, हम निकाल देंगे, हम आपको जुर्माना करेंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से कार्टेलाइजेशन भी होती है। तो हुकूमत का काम रेगुलेटर का है, हुकूमत का काम वहां पे मौजूद रह के नजर रखने का, कड़ी नजर रखने का। लेकिन मौसम हुकूमत का काम साहब ये अगर है कि स्टेक होल्डर शामिल हो जाएं, जिस तरीके से मैंने जिक्र किया कि 1600 रुपये अगर गवर्नमेंट रेट छोटे गोश्त का फिक्स कर देती है, अगर किसी को कास्ट ही नहीं करता, वो आपने स्टेक होल्डर से अगर मशवरा नहीं लिया तो फिर बेचेगा कैसे, या खराब गोश्त बेचेगा? 100% ठीक कह रहे हैं। अगर वो उसमें शामिल नहीं है और रेट गैर हकीकी है तो फिर तो उसमें लाजमन शॉर्टेज भी आएगी, क्योंकि वो घर से पैसे डाल के तो पूरा नहीं कर सकता। फिर उसमें 2 नंबरी भी आएगी। इसकी आपको सबसे बड़ी मिसाल मैं देता हूँ दूध की। दूध का रेट रिटेल में जो है वो तकरीबन 180 रुपए लीटर है शायद। अब मुझे ये बताएं मलिक साहब, आप खुद एक जिम्मेदार घराने से ताल्लुक रखते हैं, हमारी जो मैडम सलमा भट्ट हैं ये भी गुजरांवाला से हैं और इनकी अच्छी खासी ग्रिप है। मुझे ये बताएं कि अगर दूध की प्राइस कैपिंग गवर्नमेंट ना करे तो फिर जो है दूध की मिलावट में कमी आ सकती है, क्योंकि दूध 180 रुपए का लीटर किसान को कॉस्ट ही नहीं करता, बिल्कुल ठीक, उसको उससे ज्यादा का कॉस्ट करता है। जब आप उससे सस्ता लेंगे उसमें मिडल मैन भी आएगा, उसमें किराए भी पड़ेंगे। रिटेल में जब उसका 180 रुपए लीटर रेट होगा तो वो कैसे फिर दूध वाला खाएगा उसको। ठीक है। मौसम भट्टी साहब, मैं एक कमर्शियल ब्रेक प्रोग्राम में शामिल कर लूँ, वापस आते हैं। तो जो आपने पॉइंट उठाया कि रेट अगर जो है वो ऐसे मुकर्रर किए जाएँ कि जो काबिल कबूल हों फ़रोख्त कुरिंदा के लिए भी और ख़रीद कुरिंदा के लिए भी, फिर मामलात को शायद बेहतर किया जा सकता है। इस पर बात करते हैं एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। मियां फैसल जवेद साहब, ये बात मोहसिन भट्टी साहब ने भी की, सलमा भट्ट साहब की भी बात आपने सुनी कि हुकूमत जो है वो फैसिलिटेट इसलिए करती है, रेगुलेट इसलिए करती है कि कुछ चीज़ें अगर रमज़ान से पहले अगर एक चीज़ खजूर की कीमत थी, रमज़ान करीब आते ही आसमान को पहुँचने शुरू करती है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी ये बड़ा मसला नहीं है इसमें? सबसे पहली जो बात है कि हमारा जो सब्ज़ी फ्रूट का सेक्टर है ना, सब्ज़ी में आलू और फ्रूट में सेब, खजूर और एक आइटम और है जो हम स्टोर करते हैं। इस दफ़ा सेब स्टोर में नहीं है। ठीक है जी, शॉर्टेज है। आपका तुरखम बॉर्डर बंद है, ईरान से हम इंपोर्ट कर रहे हैं इसलिए उसका रेट ज़्यादा है। केला भी स्टोर होता है लेकिन केला पकाने के लिए होता है। ठीक है। तो मैंने जो बात की थी, मैंने ये की थी कि बिल्कुल गवर्नमेंट अथॉरिटी है, गवर्नमेंट के बगैर हम नहीं चल सकते, लेकिन ये जो डिसीजन है मार्केट के मुतलका, रेट लिस्ट है, दूसरे मामलात हैं, इनमें स्टेक होल्डर को साथ रखें, उसका फ़ायदा होगा। आवाम के लिए भी फ़ायदा है कि हम तो मंडियों में मौजूद हैं और ऑक्शन भी कर रहे हैं। मंडी का सिस्टम, एक एक मंडी का जो इन आउट है अफराद का 50-50 हज़ार लोगों को हम डील करते हैं, लाखों की दुनिया को डील करते हैं और इसका फ़ायदा आवाम को है। जहाँ नज़र आएगा हमें कि ये रेट गलत है तो हम उसके साथ तो नहीं खड़े होंगे, हम तो गवर्नमेंट के साथ ही खड़े हैं ना, कि आवाम को सहूलियात मिलें। जितनी देर तक स्टेक होल्डर को साथ नहीं बिठाएंगे, ये रेट लिस्ट आप देखें, शोर तो मार्केट में यही आता है कि ये तो डमी है रेट लिस्ट। मलिक साहब, तो इसका तो हल करना है ना, रेट लिस्ट पे आप स्टेक होल्डर को साथ बिठाएं। हमको अथॉरिटी नहीं मांग रहे हैं कि हमने रेट लिस्ट निकालनी है, लेकिन इसके साथ मशवरा होना चाहिए, उससे सिस्टम बेहतर हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है। हाफ़ साहब, ये जो स्टेक होल्डर के साथ साथ ज़ख़ीरा अंदोज़ी की बात मैंने पूछा मियाँ साहब से भी, अगर एक स्टोर कर ली जाए चीज़, होल्ड कर ली जाए, उससे कीमतें तो बढ़ेंगी और इसमें ताजरों के ऊपर ये इल्ज़ाम भी लगता है। सर, होल्डिंग का मेयार क्या है, स्टैंडर्ड क्या है कि किस चीज़ को आप होल्डिंग कह रहे हैं? 50 बैग पे भी होल्डिंग और 1000 बैग पे भी होल्डिंग, कोई कानून ऐसा नहीं है। होल्डिंग ये है कि आपका बिजनेस नहीं है, आपने चीनी रखी हुई है, ये होल्डिंग है। मैं चीनी का काम करता हूँ, मेरे पास 1000 बैग है या 5000 बैग है, या मिल रखेगी या जो डीलर है वो रखेगा, ये कानून है। ठीक है। अगर मैं वो उसको डिक्लेयर नहीं करता चीनी को,
تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں اگر میں 100 بیگ چینی کا رکھتا ہوں، آپ نے آ کے مجھے پوچھا کہ بیگ ہے چینی کا، میں نے آپ کو دے دیا، وہ ہولڈنگ نہیں ہے۔ کل پرسوں وہ دکاندار پکڑے گئے جن کے پاس 50 بیگ تھے، 100 بیگ تھے، صرف یہ کارکردگی دکھانے کے لیے۔ یہ غیر قانونی کام کیا، کسی نے پوچھا؟ کسی نے نہیں پوچھا۔ ایک ایپ ہے، آپ اس میں ڈال سکتے ہیں کہ میرے پاس چینی 1000 بیگ ہے، جب 5000 بیگ ہے۔ ملوں میں بھی تو پڑی ہوئی ہے نا چینی، وہ بھی سٹاک ہے، ہولڈنگ وہ بھی نہیں ہے۔ وہ تو 3 منتھ میں چینی بننی ہے، جتنی بننی وہ پورا سال چینی چلنی ہے، آپ اس کو بھی ہولڈنگ کہہ سکتے ہیں، لیکن یہ ہولڈنگ نہیں ہے۔ ہماری ان چیزوں میں ایک تو دالوں میں کسی چیز کی ہولڈنگ ہے ہی نہیں۔ اب چینی کے متعلق تھی کہ 4-5 دن میں نا بڑی کریک ڈاؤن کیا صرف شور شرابہ ڈالنے کے لیے کہ ہولڈنگ چینی ہوئی تھی، اور جتنی دکانوں میں چینی یہ پکڑی گئی ہے وہ دکاندار ہیں، وہ دوسرا بزنس کرنے والے نہیں ہیں، لیکن کسی جگہ پہ شنوائی نہیں ہے۔ یہ طریقہ کار محسن بھٹی صاحب نا دودھ کی انہوں نے بات بتائی، کیونکہ ان کا بہت تجربہ اس معاملے میں، اور بالکل حقیقت انہوں نے کہا ہے کہ 170 والا 250 والا دودھ 170 کیسے کر سکتے ہیں؟ اس بات پہ کیا کسی نے آج تک پوچھا؟ نہیں پوچھا۔ گوشت پہ پوچھا؟ نہیں پوچھا۔ اور دوسری بات، محسن بھٹی صاحب نے کہا کہ کولڈ سٹور میں چلا جاتے ہیں، 50 ٹرک آئے ہیں، وہ چلا گئے، لیکن کولڈ سٹور کا گورنمنٹ کے پاس ریکارڈ ہے، اگر نہیں ہے تو وہ ہونا چاہیے۔ یہ بھی ہونا چاہیے کہ آپ کا مال کتنا لگا ہوا ہے۔ آپ نے لکھا ہے کہ میرے پاس 5 ٹرک ہیں، وہ کولڈ سٹور میں ہے، گورنمنٹ کے پاس یہ ریکارڈ ہونا چاہیے۔ اگر 5 آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس 5 ٹرک ہیں، وہ لگے ہوئے ہیں، اگر 6 ٹرک لگے ہوئے ہیں تو آپ وہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ کنٹرول کرے اور عوام کو سیل کر دیں۔ یہ تو طریقہ کار ہے ہولڈنگ کا، ہولڈنگ بھی روکی جا سکتی ہے، یہ بھی چیزیں نہیں ہوتی۔ اگر یہ ہولڈنگ خرابی ہوتی ہے تو اس میں گورنمنٹ کے ادارے ملوث ہوتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہوتے۔ پھر یہ چیز ہے کہ جو سبزی فروٹ کی اگر بات کی جائے تو آپ کے پاس لسٹیں پڑی ہوئی ہیں، اس میں دیکھیں کہ کل کیا ریٹ تھا، پرسوں کیا ریٹ تھا، تو ایک چیز 60 روپے کی ہے تو اس کے بیچنے کا ریٹ کیا ہے 62۔ یہ 15% ہے، 1% ہے، 2% ہے، کوئی پرسنٹیج نہیں ہے۔ تو یہی چیزیں اگر پرافٹ مارجن کر دیں، ڈیمانڈ سپلائی کی بالکل حقیقت بات ہے کہ ڈیمانڈ سپلائی پوری دنیا میں ایسا اصول ہے کہ جب ڈیمانڈ سپلائی کا مسئلہ کلیئر ہو جاتا ہے، حل ہو جاتا ہے، تو آٹومیٹکلی عوام کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے۔ گورنمنٹ بھی کرنا چاہتی ہے، تاجر برادری بھی کرنا چاہتی ہے، یہ گیپ کیوں نہیں ختم ہو رہا ہے؟ بالکل سلمان بٹ صاحب، یہ جو جرمانے جس پہ بعض لوگ شکایات کرتے ہیں جی کہ افسر شاہی جاتی ہے اپنی ایفیشنسی دکھانے کے لیے، خواہ مخواہ کے جرمانے کر دیے جاتے ہیں، پھر پرافٹ مارجن اتنا کم ہوتا ہے کہ دکاندار کے لیے اس کو بیچنا مشکل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پھر قیمتیں وہ لوگ بڑھا کر بیچتے ہیں۔ جب چھاپا کسی نے مارا قیمتیں کم دکھا دی، جب چھاپے والے چلے گئے قیمتیں بڑھ گئی۔ دوسرا سہولت بازار کا بھی بتائیے گا، کیا آپ سبسڈی دیتے ہیں حکومت ان لوگوں کو یہ چیزیں بیچنے کے لیے؟ جی، جہاں تک سہولت بازار کا تعلق ہے تو کیونکہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کا جو ویژن ہے کہ کم آمدن والے طبقات کو جو چیزیں ہیں کھانے پینے والی ایسینشیل کموڈیٹیز وہ ان کی قوت خرید میں بھی رہیں اور ان کی قیمتیں قابو میں رہیں، تو سہولت بازار جو بنائے گئے ہیں وہ اس کی عکاسی کرتے ہیں۔ اور ہمارے اس وقت رمضان کے اندر جو 74 جو ہمارے سہولت بازار تھے ان کو رمضان بازار میں کنورٹ کیا گیا ہے، جہاں پہ عام دنوں میں ڈی سی نوٹیفائڈ ریٹ پہ تمام جو اشیاء ضروریاں ہیں وہ موجود ہوتی ہے، لیکن رمضان میں اس کو مزید کمی کر دی جاتی ہے، نوٹیفائڈ ریٹ سے بھی کم جو اس کی ہوتی ہے ہول سیل پرائس اس کے اوپر دی جا رہی ہیں۔ اس وقت جتنے بھی جو 74 سہولت بازار ہیں، رمضان سہولت نگہبان بازار ہیں، ان کے اندر جو مرغی کا گوشت ہے وہ عام مارکیٹ سے نوٹیفائڈ ریٹ سے 15 روپے کم ہے، اور جو گھی ہے اے کیٹیگری والا وہ 16 روپے فی کے جی کم ہے، بی اور سی کیٹیگری والا 10 روپے فی کے جی کم ہے، جو آٹا ہے وہ 905 روپے کا جو نوٹیفائڈ ریٹ پہ سبز رنگ کا تھیلا ہے وہ ان بازاروں میں 850 روپے کا میسر ہے۔ اس کے علاوہ جو ہماری چینی ہے وہ 140 روپے کی میسر آ رہی ہے لوگوں کو، اور جو سبزی پھل اور دالیں ہیں وہ 7 سے 10% کم قیمت پر ان بازاروں میں دی جا رہی ہیں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان بازاروں میں پچھلے سال جو 36 ہمارے جو سہولت بازار تھے جن کو رمضان بازار میں کنورٹ کیا، وہاں پہ تقریباً 2 ملین سے زائد فٹ فال تھا، اور اس سال یہ کیونکہ 74 بازار ہیں تو ہمارا ایک اینٹیسپیٹڈ خیال ہے کہ رمضان کے اینڈ تک 4 سے 5 ملین لوگ اس سے استفادہ کریں گے۔ دوسری جانب جو ہماری جتنی بھی ہماری جو ہوتی ہے ریٹ لسٹ اس کے جو اندر جو مسائل ہیں وہ بالکل ہیں مسائل، ایسا نہیں ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے، ہمیں اس کا بالکل بخوبی پتہ ہے۔ اور جو مسائل ہیں ان میں سے جیسے آپ گوشت کی بات کرتے ہیں، دودھ کی بات کرتے ہیں، تو اس کی جو سپریسڈ ریٹ ہے جو نوٹیفائڈ پرائسز میں، میں آپ سے پہلے بھی گزارش کی تھی کہ ہم اس سپریسڈ ریٹ کے اوپر مارکیٹ کو جا کے گیج نہیں کرتے، ہم اس کو ہمیں پتہ ہے کہ جہاں جہاں پہ سپریسڈ ہے وہاں پہ میں نے تو اوپنلی 13 کو ہم نے میٹنگز کر کے یہ انسٹرکشن ہے
کہ ہم لوگ اس کے اوپر نہیں کرتے. ان کو پتا ہے, ان کو 170 روپے پہ آ کے کون پکڑتا ہے, ان کو جب 220 سے تجاوز کرتے ہیں تب پکڑتے ہیں. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اگر میٹ جو ہے 800 اور 1600 روپے کوئی کون بیچتا ہے, ایک بھی نہیں بیچ رہا, کوئی بیچ رہا ہے ان میں سے. اگر یہ 800 اور 1600 روپے پہ اور 170 روپے پہ ان سے دودھ بکوایا جائے, ان قیمتوں پہ گوشت بکوایا جائے, یہ 24 گھنٹے کے اندر ساری دکانیں بند ہو جائیں. تو یہ کہ الحمدللہ ہر بندہ, ہر تاجر, ہر دکاندار شام کو اپنی روزی کما کے سوتا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ ہمارا لیکن کیا کوئی یہ ایسا ریٹس ریوائز نہیں کر لینے چاہیے, ریٹس نہیں دینے کی ریٹ ضرورت؟ اس کے اوپر بالکل ہم اس کے اوپر بہت جامع اس کے اوپر کام ہو چکا ہے. اس کے اوپر ہم نے پوری اپنی جو اس کے پیچھے فارمولاز ہیں, اس کا جو میکینزم ہے وہ ہم ریوائز کر چکے ہیں. اس کو بہت جلد ہم جو ہے اس کی ریویژن میں بھی جائیں گے اور یہ اس مسئلے سے باہر آئیں گے. اس مسئلے کو ہمیں آلریڈی ہمیں معلوم ہے. اور جہاں تک سبزیوں کی میں آپ کو مثال دے سکتی ہوں کہ سبزیوں اور پھلوں میں ہم نے جو اس کی ریشنلائزیشن ہے وہ تقریباً 70 سے 80% جو ہے وہ حاصل کر لی ہوئی ہے. اس وقت ریٹ اس کے اندر 70 سے 80% جو سبزی اور پھل کی چیزیں ہیں وہ سپریس نہیں ہیں. 2 یا 3 آئٹمز ایسی ہیں جو سپریس ہوتی ہیں, اور اس کے اوپر بھی ہمیں اس کے اوپر جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ کم کیا جاتا ہے مارکیٹ میں, اس کے اوپر اس طرح سے نہیں کیا جاتا ایگریسو کریک ڈاؤن یا آپریشن اس طرح سے. لیکن جو چیزیں سپریس نہیں ہیں ان کو اگر آپ جا کر ڈسٹارٹ کریں گے, اور جو ہورڈنگ ہے وہ ہورڈنگ اگر آپ کے پاس 50 بیگ ہے یا 100 بیگ ہے اور سپلائی ڈیمانڈ موجود ہے اور آپ سپلائی روک لیتے ہیں 50 بیگ کی بھی, تو دیٹ کمز انڈر ہورڈنگ. ہورڈنگ ایکٹ کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. آپ کو اسینشیل کموڈٹی کی بات کر رہی ہوں میں, اسینشیل کموڈٹی کی سپلائی نہیں روک سکتے آپ, چاہے آپ کے پاس 100 بیگ ہے, چاہے 1000 بیگ ہے, چاہے 500 بیگ ہے, چاہے 5000 بیگ ہے, چاہے آپ کی مل ہے یا آپ وہ مڈل مین ہے, ہول سیلر ہے یا آپ ریٹیلر ہیں. آپ اپنی سپلائی نہیں روک سکتے اسینشیل کموڈٹی کی جبکہ ڈیمانڈ موجود ہو. اگر آپ روکیں گے تو وہ ہورڈنگ ہے. یہاں پر ہم ایک بریک کا وقت ہوا ہے, واپس آتے ہیں اس کمرشل بریک کے بعد. پورا میں ایک بار پھر خوش آمدید. محسن بھٹی صاحب, میں فائنل ورڈ آپ سے بھی چاہوں گا میں کہ یہ جو حکومت کی جن مانیٹرنگ کا ذکر ابھی سلما بھٹ صاحب بھی کر رہی تھی, اسی وجہ سے ہم قیمتیں کنٹرول کر پاتے ہیں کہ اگر مارکیٹ اوپن ہو تب بھی قیمتیں کمپٹیشن کے تحت نیچے رہ سکتی ہیں؟ دیکھیے ملک صاحب, آج یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو تھوڑا سسٹم کو سنکرونائز کرنا ہوگا. سنکرونائز ایسے ہوگا کہ ایک دور آتا ہے کہ پیاز جو ہے وہ ٹکے ٹوکری ہو جاتا ہے, آلو ٹکے ٹوکری ہو جاتا, مکئی جو ہے ٹکے ٹوکری ہو جاتا. اگلے سیزن میں اس کے ریٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں اور اس سے اگلے سیزن میں پھر کم ہو جاتا ہے. اب یہ ہمارا سائیکل ہر دفعہ چلتا ہے. ہمارا یہاں پہ ابھی تک ایسا نظام موجود نہیں ہے کہ جو کسانوں کو ایک ایڈوائزری دے رہا ہو کہ بھئی آپ ایک سرٹن لیول آ گیا, اس سے اوپر آپ کاشت نہ کریں. یہ نہیں ہے کہ بھیڑ چال ہو اور اس وقت دھڑا دھڑ ہر بندہ آلو لگائے جا رہا ہے, ہر بندہ مکئی لگائے جا رہا ہے. ہاں, یہ بڑی ایک بنیادی وجہ جس کے وجہ سے قیمتیں جو ہے نا وہ بھی پھر کنٹرول کرنی مشکل ہوتی ہیں. میاں فیصل صاحب, کوئکلی میں چاہوں گا آپ اگر گورنمنٹ کو مشورہ دیں ایک منٹ میں تو کیا دیں گے آپ؟ جی, اس میں یہی بات جو بھٹ صاحب نے کی ہے میں آن کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے, کیلکولیشن ہونی چاہیے کسی بھی فصل کی. جب تک ڈپارٹمنٹ ورکنگ نہیں کرتے تو مسائل بنیں گے. اس میں اس دفعہ آلو اسی چیز کا شکار ہو گیا کہ کسان نے اتنا لگا لیا, ہلدی لگانے پہ آتے تو ہلدی لگائی جاتے ہیں, آلو لگانے پہ آتے آلو لگائے جاتے ہیں. اس پہ پراپر جتنے ہمارے ایک ریسرچ بیسڈ ہونی چاہیے اور وہ گائیڈ کریں کسانوں کو, تو اس کے بعد یہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا جو ہے سسٹم ہے اس کو سٹیک ہولڈر کے ساتھ بیٹھ کر اس میں بہتری آ سکتی ہے. حافظ صاحب, آپ کیا سجیشن دیں گے؟ پہلے نمبر تو یہ ہے کہ پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ سٹیک ہولڈر کے ساتھ مل کے زراعت ہے یا کوئی بھی ہے, ان کو پتہ ہوتا ہے کہ فلاں چیز ہمیں کتنے ایکڑ پہ چاہیے, اتنا ہی ایکڑ لگتی ہے, اس سے زیادہ نہیں لگتی. لیکن گورنمنٹ نے آج تک ایسا کیا ہی نہیں کہ کتنے ایکڑ پہ آلو لگ رہا ہے, کتنے ایکڑ پہ گنا لگ رہا ہے یا کپاس یا دوسری چیزیں لگ رہی ہیں, جس کی وجہ سے آپ کی زراعت بھی تباہ ہوگی. یہ ساری چیزیں نا گورنمنٹ جتنی دیر تک سٹیک ہولڈر کے ساتھ مل کے نہیں کام کرے گی, عوام کو یا کسی بھی کسان کو, دیکھو نا اب اگر کسان کے پاس 5 روپے کلو آلو ہے تو مارکیٹ میں تو پھر وہ 25 روپے بک رہا ہے. کہ اگر کسان کو آپ نے ذبح کیا بھی ہے تو کیا عوام کو اس کا ریلیف مل گیا؟ عوام کو ریلیف پھر بھی نہیں مل رہا, نہ گندم میں, نہ گنے میں, نہ دوسری چیزوں میں. تو ہمیشہ یہی چیز ہے کہ جب نیک نیتی ہو تو پھر 100% ہو سکتا ہے کہ حافظ عارف گجر صاحب, میاں فیصل مجید صاحب, محسن بھٹی صاحب, سلما بھٹ صاحبہ, آپ چاروں مہمانوں کو بہت شکریہ. ناظرین, یہ آج کا پروگرام تھا. انشاءاللہ اگلے جمعہ رات 10:02 پر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.